أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ہر قسم کی تعریف اسی اللہ کے لیے ہے جس اللہ نے مجھے اور آپ کو اسلام جیسی عظیم نعمت سے نوازا، اور جس اللہ رب العزت نے مجھے اور آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نصیب فرمائی. درود و سلام ہو سارے انبیاء اور رسولوں پر، خصوصاً جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. آج ہم ناقض ثانی یعنی دوسرا کام جو انسان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے، ایمان کے دائرے سے ہٹا کر کفر کے دائرے میں شامل کر دیتا ہے، اس ناقد کے تعلق سے آج ہم بات کریں گے. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کہا کہ ناقد ثانی یہ ہے، من جعل بینہ وبین اللہ وسائط، من جعل بینہ وبین اللہ وسائط، یدعوہم ویسألہم الشفاعۃ ویتوکل علیہم کفر اجماعا. جس نے اپنے اور اللہ کے درمیان واسطے اور وسیلے بنائے، ان واسطوں کو بلاتا ہو اور ان واسطوں سے سفارش مانگتا ہو، سفارش طلب کرتا ہو، ان پہ بھرپور بھروسہ کرتا ہو، یقین رکھتا ہو، ان پہ توکل کرتا ہو، ایسا شخص بہ اتفاق رائے کافر ہو گیا. دوبارہ میں کہتا ہوں، جس شخص نے اپنے اور اللہ کے درمیان واسطے اور وسیلے بنائے، واسطے اور وسیلے بنائے اور ان وسیلوں کو مانگتا ہے، یعنی ان سے دعائیں کرتا ہے، ان سے سفارش طلب کرتا ہے، اور ان کے ذریعے سے ان سے مباشرتاً مانگتا ہے، سفارش طلب کرتا ہے، اور ان پر بھرپور یقین رکھتا ہے، توکل کرتا ہے، ایسا شخص بے اتفاق رائے کافر ہو جاتا ہے. تیسری بار کہتا ہوں، کیونکہ یہ ناقض سب سے زیادہ پھیلا ہوا ہے اور سب سے زیادہ خطرناک ہے امت اسلامیہ کے اندر، سب سے زیادہ خطرناک ہے اور سب سے زیادہ پھیلا ہوا ہے. تیسری بار میں کہہ رہا ہوں آپ سے، من جعل بینہ وبین اللہ وسائط، جس نے اپنے اور اللہ کے درمیان واسطے بنا لیے، وسیلے بنا لیے، ان وسیلوں سے مانگتا ہے، ان وسیلوں سے سفارش طلب کرتا ہے، اور ان پر بھرپور یقین رکھتا ہے، توکل کرتا ہے، ایسا شخص کافر ہے بے اتفاق رائے. چلیں اس مسئلے کو سمجھتے ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ بات آپ ذہن نشین کر لیجئے کہ یہ ناقض یعنی اسلام سے خارج کرنے والا معاملہ سب سے زیادہ خطرناک ہے، سب سے زیادہ خطرناک ہے اور سب سے زیادہ امت اسلامیہ میں پھیلا ہوا ہے، سب سے زیادہ یہی معاملہ پھیلا ہوا ہے، لہذا سب سے زیادہ خطرناک ہے. کیونکہ اکثر لوگ جو اپنے آپ کو اسلام اور مسلمان کے نام سے موسوم کرتے ہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، لیکن حقیقت اسلام اور حقیقت توحید سے وہ آشنا نہیں ہے، ان کو حقیقت توحید کا پتہ نہیں ہے، لہذا وہ شرک کر بیٹھتے ہیں. آئیے کیا کہتے ہیں کہ جب ان کے اوپر کوئی مشکل آتی ہے، اللہ کے علاوہ دوسروں کو ساجھے دار بناتے ہیں، ساجھی بناتے ہیں، ان سے مانگتے ہیں، ان سے سفارش طلب کرتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ تم ہی مشکل کشا ہو، یا حیدر مشکل کشا، استغفر اللہ، یا علی مشکل کشا، یا حسین مشکل کشا، یا دستگیر مشکل کشا، اس طرح کے جملے کہتے ہیں، ان سے مانگتے ہیں، مانگتے ہیں. جب آپ ان سے پوچھئے کہ تم اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگ رہے ہو، وہ کہتے ہیں کہ ہم ان سے مانگتے نہیں ہیں بلکہ واسطہ مانتے ہیں، سفارش طلب کرتے ہیں، سفارش طلب کرتے ہیں. اور جو شخص ایسا کرے اس نے یقیناً کفر کیا، کیونکہ اس نے اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگا. یہ بات یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے رسولوں کو بھیجا، جتنی کتابیں نازل فرمائی، وہ سب اس لیے کہ تم بندوں کی بندگی چھوڑ کر اللہ کی بندگی کی طرف چلے آؤ. قبر پرستی کو چھوڑو، بت پرستی کو چھوڑو، سنگ تراشی اور اس کی پوجا کو چھوڑو اور اللہ کی طرف چلے آؤ. سارے رسولوں نے یہی دعوت دی. چوتھی بات یہ ہے کہ آج کل جو آپ دیکھتے ہیں کہ بعض قبر پرست حضرات یا بعض وہ حضرات
جو اللہ کے علاوہ غیروں کو پکارتے ہیں، یا غوث اعظم، یا دستگیر، یا علی، یا حسین، یا فلاں، یا رسول اللہ، کسی بھی نبی، کسی بھی فرشتے، کسی بھی رسول یا کسی بھی نیک آدمی کو بلاتے ہیں، تو کیا کہتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم گنہگار بندے ہیں، ہم گنہگار بندے ہیں، ہم ڈائریکٹ اللہ سے نہیں مانگ سکتے، لہذا یہ اللہ کے نیک برگزیدہ بندے ہیں، ان کے واسطے سے ہم دعا مانگیں گے۔ حجت کیا پیش کرتے ہیں؟ حجت یہ کرتے ہیں کہ جب آپ فرسٹ فلور سے سیکنڈ فلور پہ جانا چاہتے ہو تو سیڑھی کا واسطہ نہیں لیتے، آپ جب بادشاہ کے پاس اپنی بات رکھنے جاتے ہو تو بادشاہ کے پاس جانے سے پہلے وزیر کے پاس نہیں جاتے، وزیر کے پاس نہیں جاتے، تو جب بادشاہ کے پاس جانا ہو تو وزیر کے پاس جانا ضروری ہے، یہ کہتے ہیں۔ آئیے، یہ بے بنیاد باتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ کہنا کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو ڈائریکٹ پکار نہیں سکتے، ڈائریکٹ بلا نہیں سکتے، کیونکہ ہم گنہگار ہیں، یہ بے بنیاد بات ہے۔ ہر انسان گنہگار ہوتا ہے، معصوم تو صرف انبیاء ہیں، لیکن کون کتنا اللہ کا ولی ہے یہ صرف اللہ جانتا ہے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ رہی بات اگر اللہ تبارک و تعالی یہ کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اللہ رب عزت کہتے ہیں کہ جب میرا بندہ مجھے پکارے مانگے میں اس کے بہت قریب ہوں۔ خود اللہ رب عزت کہتے ہیں مجھ سے مانگو، اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم گنہگار ہیں، ہم نہیں مانگیں گے۔ اللہ کہتا ہے میں تمہارے شہرک سے زیادہ قریب ہوں۔ وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں، اللہ کہتا ہے، اور بندے کہتے ہیں کہ ہم گنہگار ہیں، ہم تجھے نہیں پکاریں گے۔ سراسر بے بنیاد بات ہے۔ لہذا ہم اللہ کو پکارتے اس لیے ہیں کہ ہمارے گناہ معاف کرے، ہم اللہ کو بلاتے اس لیے کہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے، ہم گنہگار ہیں، لہذا اللہ کو مانگتے ہیں، اللہ سے پکارتے ہیں، کہتے ہیں پروردگارہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آمین یا رب العالمین۔ دوسری بات یہ کہنا کہ ہم جب کسی بادشاہ کے پاس جاتے ہیں تو وزیر کا واسطہ لے کر جاتے ہیں، وزیر کے وسیلے سے جاتے ہیں، ڈائریکٹ نہیں جاتے۔ یہ بات بڑی ہی بے بنیاد بات ہے اور بڑی ہی احمقانہ بات ہے۔ کیوں ایسی ہے؟ میں کئی وجہ بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مثال دینا جائز نہیں ہے۔ فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ کے لیے مثالیں بیان مت کرو، اللہ کے لیے تم مثالیں مت بیان کیا کرو۔ کیا ایک بادشاہ اور اللہ رب العزت دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کبھی نہیں۔ خالق اور مخلوق کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ دنیا کا کسی بھی قسم کا بادشاہ تم لے لو، اللہ کی بادشاہت کو کبھی نہیں پہنچ سکتا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی خالق ہے، اس کے لیے کسی ایک مخلوق کے برابر مثال دینا درست نہیں ہے۔ اگر آفس میں جنرل ڈائریکٹر کو اور ایک کلرک کو دونوں کو برابر کر دیا جائے سیلری میں تو ہنگامہ کھڑا ہو جائے گا۔ یہاں خالق اور مخلوق کو برابر کیا جا رہا ہے۔ اللہ رب العزت خالق ہے، دنیا کا کوئی بھی بادشاہ ہو مخلوق ہے، اللہ کی ایک مخلوق ہے، لہذا خالق اور مخلوق کی مثال اور قیاس آرائی ہو ہی نہیں سکتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ دنیا کا کون سا بھی بادشاہ، کیسا بھی بادشاہ ہو، دنیا کا کوئی بھی بادشاہ ہو، اپنے پاس وزیر رکھتا ہے نا۔ کیوں رکھتا ہے؟ اس لیے کہ اس کی سیاست اور اس کے معاملے کو، حکومت کے معاملے کو چلانے کے لیے تدبیر کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک مدبر چاہیے، عقل مند چاہیے، ایک بیربل چاہیے ہوتا ہے، مدبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ لہذا اپنے پاس چالاک لوگوں کو رکھتا ہے تاکہ لوگوں کی بات اس تک پہنچائیں اور اس کے معاملات کو نپٹائیں۔ اور اللہ رب العزت کے لیے کسی وزیر کی ضرورت نہیں، بڑا بے نیاز ہے اللہ تبارک و تعالی، اللہ تبارک و تعالی بڑا بے نیاز ہے، اسے کسی وزیر کی ضرورت نہیں ہے، اس کے معاملات کو چلانے کے لیے کسی مدبر کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ خود مدبر ہے، وہ ساری چیزوں کا مدبر ہے، مصرف ہے، مالک ہے، ملک ہے وہ۔
لہذا اس کے پاس کسی کو چلانے کی کسی کی ضرورت نہیں ہے. نمبر تین, ہم بادشاہ کے پاس جب جاتے ہیں تو وزیر کے واسطے سے جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ بادشاہ کو معلوم نہیں کہ ہم کس لیے اس کے پاس جا رہے ہیں. بادشاہ کو نہیں معلوم میری حاجت کیا ہے. معلوم ہے بادشاہ کو؟ اگر معلوم ہوتی تو ہمیں جانے کی کیا ضرورت ہوتی. بادشاہ کو معلوم نہیں ہماری حاجت کیا ہے, لیکن جو رب الارباب ہے, اللہ رب العزت کی ذات ہے, اسے ہمارے دلوں کی پوشیدہ بات بھی پتا ہے. اس کو پتا ہے کہ ہماری حاجت کیا ہے. لہذا کسی وزیر کی ضرورت ہی نہیں, کسی وزیر کی ضرورت نہیں ہے اس کو. تو لہذا ایک بادشاہ اور ایک اللہ کی مثال دینا بالکل غلط ہے. نمبر چار, اگر کوئی انسان یہ کہتا ہے کہ اللہ کو پکارنے کے لیے, اللہ کی عبادت کے لیے ایک وزیر کی ضرورت ہے, گویا کہ وہ اللہ کی شان میں توہین اور تنقیص کرتا ہے. اللہ کی شان میں توہین اور تنقیص کرتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کے پاس جانے کے لیے ایک آدمی کی ضرورت ہے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے معاملات نپٹانے نہیں آتے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ, اللہ ہر قسم کے عیب سے پاک ہے. اللہ کو کسی وزیر کی ضرورت نہیں, کسی مشیر کی ضرورت نہیں, کسی مدبر کی ضرورت نہیں. نمبر پانچ, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بادشاہ کے پاس جاتے ہیں تو بادشاہ کام کرتا ہے. بادشاہ کب کام کرتا ہے؟ جب اس کے پاس کوئی مفاد ہو یا دباؤ ہو, پریشر ہو, تبھی کام کرتا ہے. رعایا کے لیے کام کب کرتا ہے؟ ٹیکس دیتے ہیں تب روڈ اچھے ہوتے ہیں, تب روڈ اچھے ہوتے ہیں. ورنہ خامخواہ کوئی آپ کی گلی میں لائٹ کیوں لگاتا ہے؟ لہذا کسی کے دباؤ میں, پریشر میں, یا تنظیم کے تحت, یا کسی منفعت کی خاطر رعایا کے کام کرتا ہے بادشاہ, کہ نہیں حقیقت ہے. لیکن اللہ رب العزت کی ذات کے لیے کسی کی عبادت اور کسی کے منفعت کی ضرورت نہیں. وہ جو چاہے کرتا ہے, جو چاہے کرتا ہے, چاہے مخلوق چاہے نہ چاہے, لیکن وہ کرتا ہے. ماشاء اللہ کان, جو اللہ چاہتا ہے وہی کرتا ہے. مخلوق کی چاہت اس میں ہو نہ ہو. لہذا اللہ کے پاس کسی وزیر اور سیڑھی کی ضرورت نہیں ہے. سیڑھی کی ضرورت اس وقت ہوتی ہے جب آپ کی طلب اوپر تک نہ پہنچتی ہو, جب آپ کی طلب اللہ رب العزت آپ کی زبان سے نکلتے ہی سن لیتا ہے, تو پھر آپ کو کسی سیڑھی کی ضرورت نہیں ہے. اللہ رب العزت خالق ہے, رازق ہے, مالک ہے, مدبر ہے, ہماری دعاؤں کو سننے والا ہے. لہذا اس طرح کی بیکار کی مثالیں دینا اور یہ کہنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچنے کے لیے ایک وزیر کی ضرورت ہے, یہ بے بنیاد اور غلط بات ہے, احمقانہ بات ہے. ایسی باتیں کہنا العیاذ باللہ بالکل درست نہیں ہے. مخلوق کو انہوں نے اللہ کے ساتھ مشابہت دی, اور یہ درست نہیں ہے. جس نے بھی قرآن مجید کا مطالعہ کیا, اس کو پتہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف طور پر کہا, قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. سورة سبا کی آیت نمبر 22 اور 23 کا مطالعہ کریں. اس میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے پاس کوئی بھی اس کی اجازت کے بغیر سفارش نہیں کر سکتا. اللہ کے پاس اس کی اجازت کے بغیر کوئی سفارش نہیں کر سکتا. سیاق اللہ نے یہ بتایا کہ جن کو انہوں نے اللہ کے علاوہ ساجدار بنائے ہیں, وہ ذرا برابر کی ملکیت نہیں رکھتے, ذرا برابر کا اختیار بھی نہیں رکھتے. آسمان و زمین میں ان کا کوئی ساجھا نہیں ہے, کوئی نصیب نہیں ہے, کوئی حصہ نہیں ہے, اور نہ ہی ان کا کوئی مددگار ہے, اور قیامت کے دن وہ سفارش اس وقت تک نہیں کریں گے جب تک کہ اللہ اجازت نہیں دے گا, بہت ساری آیتیں ہیں, ان میں سے سورہ اسراء کی آیت نمبر جو ہے 56 اور 57 ہے. اسی طرح سے سورہ یونس کی آیت نمبر 106 اور 107 ہے, جس میں اللہ نے کہا وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. تم اللہ کے علاوہ کسی ایسی چیز کو نہ پکارو جو تمہیں نہ نفع دے سکتی ہے اور نہ نقصان دے سکتی ہے, اگر ایسا کرو گے تو تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. اگر اللہ تمہیں کوئی مصیبت میں مبتلا کر دے, اس مشکل کشائی کو اللہ کے علاوہ کوئی دور نہیں کر سکتا, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ, ذرا برابر بھی کوئی نقصان اگر اللہ پہنچانا چاہے, دنیا کی ساری مخلوقات مل کر اس نقصان کو آپ سے دور نہیں کر سکتی.
وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَدَّ لِفَضْلِ، اگر اللہ کی ذات آپ کے ساتھ خیر کرنا چاہے، بھلائی کرنا چاہے، کوئی اس خیر کو آپ سے روک نہیں سکتا، روک نہیں سکتا۔ یصیب بہ من یشاء من عبادہ، اللہ کی رحمت جسے چاہے ملتی ہے۔ چلیں، بے شمار آیتیں ہیں اس بارے میں، اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ رب العزت نے کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، جب میرے بندے مجھے پکارتے ہیں میں ان کے بہت قریب ہوتا ہوں۔ اور صحیح حدیث میں جہاں ایک آدمی نے کہا کہ ما شاء اللہ وشئت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اجعلتنی للہ عدلا، کیا تم نے مجھے اللہ کا ساجھے دار بنا دیا، اللہ کے برابر بنا دیا؟ ما شاء اللہ وحدہ، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں خاص نصیحت فرمائی، احفظ اللہ یحفظ، اللہ کو یاد رکھو اللہ تمہیں یاد رکھے گا، احفظ اللہ تجد تجاہ کا، اللہ کو یاد رکھو ہمیشہ اللہ کو اپنے قریب پاؤ گے، اذا سألت فاسأل اللہ، جب مانگو تو صرف اللہ سے مانگو، اور جب تم مدد طلب کرو تو صرف اللہ سے مدد طلب کرو، وعلم، یہ جان لو کہ ساری امت اکٹھی ہو جائے کہ تمہیں کوئی نفع پہنچائے تو کبھی نفع نہیں پہنچا سکتی جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ ہو، اور ساری امت اکٹھی ہو جائے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتے جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ ہو۔ اس لیے کہ رفعت الاقلام، تقدیر لکھ چکی ہے، قلم اٹھا دیے گئے ہیں اور صحف سوکھ چکے ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ تو لہذا یہاں یاد رکھیں، ایک اچھی سی بات ہے اس بات کو ختم کرنے سے پہلے، وہ یہ ہے کہ دنیا میں کس تعلق سے، یہ جو سبب وسیلہ بنانے کے تعلق سے ایک اچھی سی بات شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے نقل کی ہے، وہ بتانا چاہتا ہوں، تھوڑا سا غور طلب ہے، تھوڑا سا غور طلب ہے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ۔ پہلی بات یہ ہے کہ مومن یہ یقین رکھتا ہے کہ دنیا میں کچھ اسباب اللہ نے بنائے ہیں، اللہ نے کچھ اسباب بنائے ہیں، اسباب کے بغیر کچھ چیزوں کو اللہ نے نہیں پیدا کیا، سبب کے ساتھ پیدا کیا، اس بات کا یقین رکھتا ہے۔ اور یہ بھی ہے کہ اللہ رب العزت ہر چیز کا مالک ہے، خالق ہے، اللہ رب ہے، ہر چیز کو پھیرنے والا، الٹ پھیر کرنے والا، ہر چیز کا اختیار اسی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ بھی انکار نہیں کرتا مومن کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ اسباب کو پیدا کیا۔ ایک چھوٹی سی مثال میں دیتا ہوں، بارش آتی ہے، بارش اللہ رب العزت نازل فرماتے ہیں، جب بارش نازل ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے زمین کو ہری بھری کرتا ہے، زمین سے پودے نکل آتے ہیں، تو بارش اللہ رب العزت کے حکم سے، مرضی سے ایک سبب ہے پودے اناج اگنے کا۔ جس زمین میں بارش نہیں ہوتی اس زمین میں اناج نہیں اگتا۔ آپ ہمارے ہی کرناٹک میں ایک شہر جانتے ہیں، بلاری، بلاری میں بہت کم بارش ہوتی ہے، اس لیے وہاں ہریالی کم ہے، لیکن اسی سے اطراف 150-200 کلومیٹر آپ چلے جائیں، اللہ کی رحمت ہے، تو وہاں آپ دیکھتے ہیں کہ اتنا سرسبز علاقہ ہے، شیموگا اور اس کے اطراف کا علاقہ زیادہ دور نہیں ہے بلاری سے، ہاسپیٹ کا علاقہ زیادہ دور نہیں ہے، لیکن سرسبز و شاداب ہے، ہے کہ نہیں؟ ٹی بی ڈیم کتنی دور ہے؟ بلاری سے زیادہ دور نہیں ہے، 100 کلومیٹر ہے، اس سے بھی کم ہی ہے، لیکن اللہ نے ایک سبب بنایا بارش کو، اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ پودے اگاتا ہے۔ اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ آیت نمبر 164 میں فرمایا وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض بعد موتها، جو بھی پانی اللہ نے آسمان سے نازل کیا اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردہ زمین کو زندہ کیا، وبث فیها من کل دابۃ، اور اس کے ذریعے سے ہر چلنے پھرنے والے کو اللہ نے اگایا اور پھیلایا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی کو سبب بنایا یہ پودے اگنے کا، یہ پودے اگنے کا۔ تو یقیناً سبب ہم مانتے ہیں، لیکن سبب وہ سبب جو اللہ نے بنائے ہوں اور جائز اسباب ہوں۔ اسباب کو جانتے ہوئے تین باتیں یقین رکھ لی، تین باتیں جان لیجئے، اسباب کو جانتے ہوئے تین باتیں جان لیجئے۔ پہلی بات یہ ہے، کوئی معین سبب، کوئی بھی معین سبب، پرٹیکولر کوئی سبب بذات خود مستقل طور پر مطلوب کو نہیں حاصل کر سکتا۔ پانی جب اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے اتارتا ہے نا، تو پانی ایک سبب ہے ہمارے پاس، پانی خود بخود پودے کو کبھی نہیں اگا سکتا ہے نہیں اگا سکتا۔ کوئی پرٹیکولر سبب بذات خود مستقل طور پر مطلوب کو، یعنی نتیجہ حاصل نہیں کر سکتا،
بلکہ اس کے ساتھ دیگر اسباب کا ہونا ضروری ہوتا ہے. نیز اس کے باوجود کچھ اس کے موانع بھی ہوتے ہیں، رکاوٹیں بھی ہوتی ہیں، کچھ رکاوٹیں بھی ہوتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ بعض مرتبہ ایسی زمین پر پانی برساتا ہے جہاں کچھ نہیں اگاتی زمین. موانع بھی ہوتے ہیں، رکاوٹیں بھی ہوتی ہیں، اور موانع کو دور نہ کرے تو مقصود حاصل نہ ہو. جیسے ریت ہے زمین میں، ریگستان ہے، ریت ہے، اگر وہاں بارش برسے تو کچھ نہیں اگتا کیونکہ ریت پورا پانی جذب کر دیتی ہے اور نیچے کر دیتی ہے. موانع ہو، جب تک وہ موانع دور نہ ہو تب تک مقصود حاصل نہیں ہوتا. تو اتنا جان لیجئے، مین پوائنٹ یہ ہے، کوئی بھی سبب بذات خود مقصود حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ ہو، جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ ہو. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے، یہ اعتقاد رکھنا جائز نہیں ہے کہ کوئی بھی چیز بغیر علم کے سبب ہے. یہ ماننا کہ کوئی بھی چیز بغیر علم کے کہ وہ سبب ہے، یہ درست نہیں ہے، کیونکہ اس کا علم ہونا چاہیے کہ یہ سبب ہے، اس کا علم ہونا چاہیے کہ یہ سبب ہے. جیسے شریعت میں ایک اس کی واضح مثال دی گئی، نظر و نیاز مانتے ہیں. شریعت میں منع کیا گیا کہ نظر مت مانو، کیونکہ نظر سے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی، بس اللہ بخیل سے کچھ مال نکلوا لیتا ہے. صحیح عین کی روایت ہے کہ نظر سے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی. لیکن اگر کوئی شخص یہ عقیدہ رکھے، میں پوائنٹ پہ آ رہا ہوں، اگر کوئی شخص یہ عقیدہ رکھے کہ نظر ماننے سے میں کالج میں پاس ہو گیا، نظر ماننے سے میرے بزنس میں برکت ہو گئی، نظر ماننے سے میرے ہاں اولاد ہو گئی، تو اس نے غلط کیا. کیونکہ کسی چیز کو سبب بغیر علم کے ماننا یہ درست ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پر منایا کہ نظر مت مانو، کیونکہ نظر سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اللہ بخیل سے کچھ مال نکلوا دیتا ہے. لیکن کوئی یہ سمجھے کہ میرے نظر ماننے سے فلاں چیز ہو جائے گی، میں صدقہ کروں تو میرا بیمار شفایاب ہو جائے گا، تو غلط سوچتا ہے. تیسری بات، دینی اعمال میں سے کسی کو سبب بنانا درست نہیں ہے. کیوں؟ دینی اعمال کو سبب بنانا درست نہیں ہے کیونکہ عبادتیں، دینی معاملات، وہ توقیفی ہیں من اللہ، کتاب و سنت سے لیے جاتے ہیں، کتاب و سنت سے لیے جاتے ہیں. لہذا ان میں کوئی چیز یہ کہے کہ دینی اعمال یہ سبب ہیں، یہ اسباب ہیں، یہ درست نہیں، جب تک کہ شریعت اس کو ثابت نہ کرے، جب تک کہ شریعت اس کو ثابت نہ. اس کی موٹی مثال دیتا ہوں. بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ انسان کفر و شرک میں مبتلا ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی اللہ کی بے شمار نعمتیں اس کے ساتھ ہوتی ہیں. بعض مرتبہ انسان کفر و شرک کے اندھیرے میں گھسا ہوا ہوتا ہے، جادو کرتا ہے، بہت ساری غلط چیزیں کرتا ہے، پھر بھی شیطان اس کا ساتھ دے رہا ہوتا ہے. شیطان کفر و عصیان میں اس کا ساتھ دے رہا ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ غلط کام اس کے لیے سبب ہے، یہ غلط کام اس کے لیے سبب ہے نہیں. تین باتیں دوبارہ دہراتا ہوں، بذات خود کوئی چیز سبب نہیں بن سکتی، اور سبب بن کر کسی مقصود کو حاصل نہیں کر سکتی. دوسری بات، بغیر علم کے کسی چیز کو سبب کہنا درست نہیں ہے. یہ جان لیجئے کہ بغیر علم کے کسی چیز کو سبب نہیں کہا جا سکتا. تیسری بات یہ ہے، کسی بھی دینی اعمال میں سے کسی بھی چیز کو سبب بنانا یہ درست نہیں ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اسباب کے تعلق سے یہ بات کہی. میں اپنی بات کو ختم کرنے جا رہا ہوں. آخری میں، ہمیشہ سے مشرکین ہمیشہ سے یہ کہتے آ رہے ہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ جب کسی کو سبب بناتے ہیں، واسطہ مانتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یا تو واسطہ مانتے ہیں یا تو سفارشی مانتے ہیں. اس کی تردید اللہ رب العزت نے کئی جگہ کہی. اس میں اللہ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون ہم الظالمون. جی ہاں، اللہ رب العزت نے فرمایا سورہ بقرہ آیت نمبر 254 میں، اے ایمان والو، خرچ کرو اس میں سے جو اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے، قبل اس کے کہ وہ دن آئے جس دن نہ کوئی سودا کام آئے گا، نہ تجارت کام آئے گی، نہ دوستی کام آئے گی، اور نہ کوئی سفارش کام آئے گی. تو لہذا قیامت کے دن اگر سفارش کوئی کرے گا، جائز سفارش دو شرطوں کے ساتھ ہوگی، جن سے اللہ راضی ہو اور جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہے کہ سفارش کرے. جن کے بارے میں اللہ راضی ہو کہ یہ سفارش کریں گے، جن کو اجازت دے اور جن کے بارے میں اجازت دے، وہی لوگ سفارش کریں گے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ.
سورہ بقرہ آیت نمبر 255، اللہ کے پاس اس کی اجازت کے بغیر کون سفارش کر سکتا ہے؟ وَلَا يَشْفَعُونَ عِنْدَهُ وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى، سورہ انبیاء آیت نمبر 28 میں اللہ نے کہا اللہ رب العزت کی مرضی کے بغیر کوئی سفارش نہیں کر سکتا۔ تو لہذا شفاعت کی دو قسمیں ہیں، ایک ناجائز شفاعت اور ایک جائز شفاعت، یہ ہم نے پچھلے درسوں میں لیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو توحید سمجھنے والا بنائے، توحید کا علم ہمارے اندر پیدا کرے، اس پر عمل کرنے والا بنائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں موحدین کے ساتھ اٹھائے اور قیامت کے دن بغیر حساب و کتاب کے جنت الفردوس میں داخل فرمائے۔ آمین۔ جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔